جس ٹائم نا مجاز شروع ہویا تڑپڑن پہ یا حکمار کرنے پہ لیکن شاید انہوں نے بولنا کس طریقے نہ لائے اس چیز کی خیر میں نہیں سمجھ ایک شیر میرے دوست چودھری ہوش شدہ صاحب نہ ہو کس طرح کہ میں نے زندگیاں دفنایا میں بولیا نہیں میرے دوست چودھری ہوش شدہ نہ کیا لو کس طرح جیسا گھوٹا پلیا تو بجلی چلی گئی برل چلو چلو دوستیں خوش کرنا سر بڑے چلے تھے دوست ساڑھے بڑے چنگے دے برادر جڑے کے اس بزم وچ موجود ہے چودھری سعید محمود تلک بدوال لال انہاں نے چاہت دے مطابق شیر خصوصی فرمائش ساڑھے برادر چودھری سعید محمود صاحب نے اور چودھری زید محمود تلک ٹھیکریاں گوجرا نال انہاں دوستاں نے چاہت اور ساڑھے برادر چودھری احمد نواز صاحب انہاں نے چاہت دے مطابق شیر کو اس طرح ہے